बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MJ स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। मैं सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन लेटेस्ट अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पर नज़र रखना चाहते हैं, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो आइए दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करते हैं लेटेस्ट सऊदी न्यूज़ अपडेट से। महरम के बगैर भी ख़वातीन को होटलों में क़याम की इजाज़त। सऊदी अरब में महरम के बगैर ख़वातीन को होटलों और फर्निश्ड अपार्टमेंट में क़याम की इजाज़त दे दी गई। सियाहती कमेटी की जानिब से होटलों और फर्निश्ड अपार्टमेंट्स को हिदायत जारी करते हुए कहा गया कि तनहा क़याम करने वाली वो ख़वातीन जिनके पास सऊदी अरब में क़याम का कानूनी इजाज़तनामा हो, उन्हें कमरा फराहम करने में कोई अमर माने नहीं। अरबी वेब न्यूज़ आजल ने अपने ज़राए के हवाले से लिखा कि कौमी सियाहती कमेटी के नायब निगरान डॉक्टर हमद बिन मोहम्मद अल इस्माइल ने मुमलिकत के तमाम होटलों और फर्निश्ड अपार्टमेंट्स और रिहाइश से मुताल्लिक दीगर कारोबारी मराकज़ को हिदायत जारी करते हुए कहा कि जो भी सऊदी अरब में कानूनी तौर पर मुकीम है, खा वो मर्द हो या खातून, उन्हें रिहायशी बुकिंग और कमरे फराहम किए जाएँ। वाज़ेह रहे कि हाल ही में सऊदी ख़वातीन को बगैर महरम के सफ़र की भी इजाज़त दी गई, जिसके तहत 21 बरस या उससे ज़ायद उम्र की सऊदी ख़वातीन अपने लिए पासपोर्ट बगैर सरपरस्त के हासिल कर सकती हैं। इसके अलावा उन ख़वातीन के बैरून या अंदरून मुल्क तनहा सफ़र करने की पाबंदी भी ख़त्म कर दी गई, जिससे उन ख़वातीन को काफ़ी सहूलत हुई जो किसी वजह से तनहा रहती हैं या बैरून मुल्क तालीम के लिए जाने की ख्वाहिशमंद थीं। सियाहती कमेटी के नायब निगरान की जानिब से रिहायशी होटलों और गेस्ट हाउसेज को जारी सर्कुलर में मजीद कहा गया कि होटलों की बुकिंग के वक्त कमरा या अपार्टमेंट हासिल करने वाले किसी भी शख्स को, खा वो मर्द हो या खातून, मकामी या गैर मुल्की, उसका असल शनाख्ती कार्ड देखा जाए। होटलों को जारी हिदायत में मजीद कहा गया कि कमरा हासिल करने वाले मुकीम गैर मुल्की होने की सूरत में इकामा कार्ड देख कर रजिस्टर्ड में एंट्री की जाए, जबकि बैरून मुल्क से सियाहती वीज़े पर आने वाले सियाहों के लिए उनके पासपोर्ट की एंट्री लाजमी है। निगरान की जानिब से इस हिदायतनामे में इस अमर की सख्ती से तलकीन करते हुए कहा गया, किसी भी होटल या रेस्ट हाउस की इंतज़ामिया रिहायशी सहूलत हासिल करने की ख्वाहिशमंद खातून के लिए महरम की लाजमी मौजूदगी को जवाज़ ना बनाए। अगर उनके पास कानूनी क़याम का सबूत है तो वो उनके लिए काफ़ी साबित होगा। इससे पहले सऊदी अरब में तनहा ख़वातीन के होटलों में क़याम की ममानियत थी। ख़वातीन के लिए लाजमी था कि वो अपने महरम यानी वालिद, भाई, शौहर या खूनी रिश्ते के बगैर होटलों में कमरे हासिल नहीं कर सकते। सऊदी अरब की हाईवेज़ पर टूल टैक्स कब से? वज़ारत नकलो हमल के तर्जमान और वज़ीर ट्रांसपोर्ट के मुशीर यासर का कहना है कि सऊदी अरब में टूल टैक्स के हवाले से अभी तक हतमी फ़ैसला नहीं किया गया। मामलात ज़ेरे गौर ज़रूर हैं, ताहम फ़ैसला होने पर इस बारे में ऐलान बाकायदा तौर पर किया जाएगा। अरबी वेब न्यूज़ आजल ने वज़ारत ट्रांसपोर्ट के तर्जमान के बयान के हवाले से मज़ीद लिखा कि सोशल मीडिया पर जो कहा जा रहा है कि साल 2020 के आगाज़ से सऊदी अरब में टूल टैक्स नाफिज कर दिया जाएगा, इसमें कोई हकीकत नहीं। वज़ारत ट्रांसपोर्ट के तर्जमान ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब में शाहराहों पर टोल टैक्स नाफिज करने के हवाले से मामलात ज़ेरे गौर हैं, ताहम इसका फ़ैसला नहीं किया गया कि इसे कब नाफिज किया जाएगा। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत ट्रांसपोर्ट के तर्जमान ने कहा कि टोल टैक्स के बारे में अभी तक वसूल की जाने वाली फ़ीस तय नहीं की गई। उन्होंने मज़ीद कहा, इस हवाले से ये कहना दुरुस्त नहीं होगा कि आइंदा साल 2020 के आगाज़ से सऊदी अरब में इस टैक्स का आगाज़ हो जाएगा, ताहम अभी तक इस हवाले से हतमी तारीख तय नहीं की गई। वाज़ेह रहे कि वज़ीर नकलो हमल ने गुज़श्ता साल अरबी रोज़नामे शर्क़-अल वस्त को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि वज़ारत नकलो हमल सऊदी अरब में अहम शाहराहों पर टोल टैक्स आयद करेगी, जिसका आगाज़ साल 2020 से किया जाएगा। अरबी न्यूज़ वेब सहीफ़ा के मुताबिक वज़ारत ट्रांसपोर्ट की जानिब से सऊदी अरब में अलामती टोल टैक्स की मद में छोटी गाड़ियों पर 4 रियाल और हैवी ड्यूटी गाड़ियों पर 100 रियाल माहाना वसूल किया जाएगा। बयान में मज़ीद कहा गया था कि तजर्बाती तौर पर टोल टैक्स का नफाज शहर के मसरूफ़ शाहराहों पर किया जाएगा। उन शाहराहों का तयन जदीद तरीन ज़राए से किया जाएगा, जिसके ज़रिए ये मालूम होगा कि कहाँ ट्रैफिक ज़्यादा होती है और कहाँ कम। नाइट शिफ्ट ड्यूटी 11 से सुबह 6 बजे तक।
وزیر محنت و سماجی بہبود آبادی احمد الراجی نے سعودی عرب میں کاروباری معاملات 24 گھنٹے جاری رکھنے کے حوالے سے ضابطہ کار متعین کرتے ہوئے کارکنوں کے تحفظ کو یقینی بنانے پر زور دیا۔ عربی ویب نیوز آجل نے اپنے ذرائع سے اطلاع دی کہ 1 جنوری 2020 سے سعودی عرب میں کاروباری سرگرمیوں کو 24 گھنٹے جاری رکھنے کے قانون کی باقاعدہ منظوری دی جائے گی۔ وزیر محنت کی جانب سے جاری کیے جانے والے ضابطہ کار کے حوالے سے کہا گیا کہ ایسے مرد یا خواتین کارکن جنہیں ان کی صحت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ وہ رات کی ڈیوٹی کریں، اس صورت میں میڈیکل رپورٹ کی بنیاد پر انہیں رات کی ڈیوٹی پر نہ رکھا جائے۔ وزارت محنت کے قانون کے مطابق رات کی ڈیوٹی کا آغاز شب 11 سے صبح 6 بجے تک شمار کیا جائے گا۔ ضابطہ کار میں کہا گیا کہ آجر کی ذمہ داری ہے کہ وہ کارکنوں کی صحت کا خیال رکھتے ہوئے کام کی جگہ پر ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے ضروری دوائیں اور دیگر طبی اشیاء مہیا کرے۔ رات کی شفٹ میں کام کرنے والے ان کارکنوں کے لیے جن کے پاس نقل و حمل کی سہولت نہیں، اس حوالے سے کہا گیا کہ وہ کارکن جو رات کی ڈیوٹی دیں گے ان کے پاس ذرائع نقل و حمل نہیں، انہیں ٹرانسپورٹ فراہم کرنا کفیل کی ذمہ داری ہوگی تاکہ وہ وقت مقررہ پر اپنی ڈیوٹی پر پہنچ سکیں اور جب واپس جائیں تو انہیں ٹرانسپورٹ حاصل کرنے میں دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ایسے کارکن جنہیں رات کی ڈیوٹی کے دوران صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے انہیں دوسری شفٹ دی جائے تاکہ کارکن کی صحت متاثر نہ ہو۔ وزیر محنت کی جانب سے مزید کہا گیا کہ رات کی ڈیوٹی دینے کے لیے کارکن سے تحریری طور پر رضامندی لی جائے جو اس کی ذاتی فائل میں لگائی جائے تاکہ بعد میں حقوق اور واجبات کی ادائیگی کے لیے کام آئے۔ رات کی ڈیوٹی دینے والے کارکنوں کے حوالے سے پیش کیے جانے والے نکات میں مزید کہا گیا کہ آجر پر لازم ہے کہ وہ کارکنوں سے یکساں سلوک رکھے، ہر ایک کو یکساں طور پر انکریمنٹ، ٹریننگ اور دیگر مراعات دی جائیں۔ دہشت گرد سیل کے 45 ارکان کے خلاف مقدمہ۔ ریاض کی فوجداری عدالت میں دہشت گرد سیل کے 45 ارکان کے خلاف مقدمے کا آغاز ہو گیا۔ سعودی عرب میں مختلف تنظیموں کی حمایت اور دہشت گردی کی مختلف کارروائیوں میں ملوث ہونے کے الزامات ہیں، ان میں 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ 32 ملزمان عدالت میں پیش ہوئے۔ سبق نیوز کے مطابق پبلک پراسیکیوٹر نے 23 ملزمان کو سزائے موت جبکہ دیگر کو زیادہ سے زیادہ قید، صفائی پابندی اور جرمانے کی سزا دینے کی اپیل کی۔ سماعت مکمل ہونے پر عدالت نے پراسیکیوٹر کو حکم دیا کہ وہ الزامات کی فہرست پڑھ کر سنائیں اور اسے ملزمان کے حوالے کریں تاکہ وہ اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کا جواب دے سکے۔ دہشت گرد سیل کے ارکان کو سیکیورٹی اہلکاروں کے قتل، ابہا، نجران اور الاحسا میں دھماکوں کے علاوہ آرآر میں سیکیورٹی فورسز کی گشتی پارٹی پر حملے اور دیگر الزامات کا سامنا ہے۔ کویت کی ایک مسجد پر حملے میں مدد فراہم کرنے کا بھی الزام ہے جس میں 27 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ ان تمام جرائم کا ارتکاب 2005 میں کیا گیا تھا۔ یہ یمنیوں کا وقت ہے، ہم ساتھ رہیں گے۔ جمعہ کو ٹویٹر پر بیان میں نائب وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان نے کہا کہ ایرانی نظام اپنے مفادات کے لیے بڑی ڈٹھائی سے یمن کا استحصال کرتا رہا ہے۔ شہزادہ خالد بن سلمان نے مزید کہا کہ ایک طرف ایران کی حکومت یمنیوں کو مورد الزام ٹھہرا کر اپنی دہشت گرد کارروائیوں کی ذمہ داری سے بچ رہی ہے، دوسری طرف یمنیوں کی جانب سے جزوی جنگ بندی کی بات کی جا رہی ہے۔ شہزادہ خالد بن سلمان نے ایرانی وزیر خارجہ کے CNN کو دیے گئے انٹرویو پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ بزدلانہ انداز میں یمن کی سلامتی، امن اور استحکام کا لحاظ کیے بغیر تیل تنصیبات پر ہونے والے حملوں کا الزام یمنیوں پر لگا کر ایرانیوں کے دفاع کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ یمنیوں کا وقت ہے، تمام یمنیوں کا ہم انتشار، افراتفری، تباہی سے متعلق ایرانی منصوبے کے خلاف ان کے ساتھ رہیں گے۔ یمنی ملکی مفاد، سلامتی، استحکام، عوام کے تحفظ اور خوشحالی کو کسی بھی دوسرے مفاد پر مقدم رکھیں۔ سلمان اور محمد مقبول ترین نام۔ گزشتہ سال پیدا ہونے والے بچوں زیادہ رکھے جانے والے ناموں میں سلمان اور محمد تھے۔ محکمہ احوال مدنیہ شہریوں اور غیر ملکیوں کا ریکارڈ رکھنے والا ادارہ، اس نے ٹویٹر پر کہا کہ گزشتہ سال پیدا ہونے والے لڑکوں کے ناموں میں سلمان، محمد، عبداللہ اور عبدالعزیز سر فہرست رہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں نے فہد، علی، خالد، عبد الرحمن، فیصل اور سعود بھی نام رکھے۔ اسی طرح لڑکیوں کے رکھے جانے والے ناموں میں سر فہرست حور، کیان، طرف اور ملک سر فہرست رہے۔ شہریوں اور غیر ملکیوں کے یہاں پیدا ہونے والی لڑکیوں میں ورد، غنا، صحاب، جود، نورا اور سارا بھی مکمول ناموں میں شمار ہوئے۔ محکمہ شماریات کی طرف سے جاری ہونے والے اعداد و شمار میں بتایا گیا کہ 2018 کے دوران
5,87,160 بچے پیدا ہوئے. یہ تعداد 2017 کے مقابلے میں 2.14% کم ہے. 2017 میں پیدا ہونے والے بچوں کی تعداد 6 لاکھ تھی. محکمہ شماریات کا کہنا ہے کہ 2018 کے دوران پیدا ہونے والے بچوں میں 62% کی ولادت سرکاری ہسپتالوں میں ہوئی، جبکہ باقی پرائیویٹ ہسپتال میں پیدا ہوئے. محکمہ شماریات نے یہ بھی کہا کہ 2018 میں زندگی کے دوران وفات پانے والے بچوں کی تعداد 5,217 رہی. آج تک اتنا ہی دوستو. یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے لیٹسٹ نیوز اپڈیٹس بلیٹن. امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے.